السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت خواجہ معین الدین حسن چشتی رحمۃ اللہ علیہ کا 808واں عرس مبارک آج چاند دکھنے کے لحاظ سے شروع ہوگا, اور اسی اپلکش پر ادے سیوا سستان اور دربار بسمل کی جانب سے حضرت قبلہ حکیم صاحب کی درگاہ سے ایک چادر پیش کی جائے گی حضرت خواجہ غریب نواز کے دربار میں, اور ہمارے دادا مرشید حضرت حاجی صوفی عبد المجید بسم رحمۃ اللہ علیہ اس دربار سے خاصی خاص لگاؤ تھا. آپ کا ڈیلی کا روٹین تھا اس دربار میں حاضر ہونا, اسی لیے ہم چاہتے ہیں کہ اسی دربار سے عرس کے اندر چادر پیش ہو, اور ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ یہاں ہندوستان میں امن چین قائم رہے اور بھائی چارہ بنا رہے, کیونکہ یہ ہندوستان سنتوں کی نگری ہے. یہاں ہر سنت یہی اپدیش دیتے ہیں, اور ہر دھرم میں یہی بھائی چارہ ہے کہ ہر انسان مل جل کے رہے اور کسی بھی بہکاؤ میں نہ آ کر اپنے دھرم کو صحیح طرح سے پڑھے, اور اسی کے اندر پیار امن چین یہی دھرم ہمارا سکھاتا ہے. خدا حافظ. آج ادے سیوا سنستھان دوارا بڑے حکیم صاحب کی درگاہ میں شہزادہ نشین خالد حسین رضوی کی سانیدے میں ہم نے چادر اجمیر کے لیے روانہ کر رہے ہیں. پچھلے 3 برسوں سے ہم خواجہ صاحب کے یہاں چادر پیش کر رہے ہیں. بھارت میں شانتی سدبھاونا اور پریم کے لیے یہ چادر ہم بھیج رہے ہیں کہ بھائی سیکر میں ہی نہیں, راجستھان میں نہیں, پورے بھارت میں امن شانتی اور چین بھائی چارہ بنا رہے. یہ ہم 808واں عرس کے لیے اجمیر کے لیے چادر روانہ کر رہے ہیں. السلام علیکم, میں ڈاکٹر محمد نعیم آج شاہ ولی بابا رحمۃ اللہ علیہ کے آستانے سے. یہ آج ہمارے یواؤں نے ہر ورس کی بھانتی آج بھی یہاں سے چادر پیش کی جا رہی ہے خواجہ غریب نواز کو, صرف اور صرف اس کے لیے کہ ہمارے آپسی بھائی چارہ جو ہندو مسلم جو ایکتا ہے وہ ہماری بنی رہے, اور یہی دعا کرتے ہیں. یہاں پہ آستانے کی یہ خاص بات ہے, یہاں پہ ہندو مسلم سبھی حضرت شاہ ولی بابا رحمۃ اللہ علیہ کے یہیں سے فیض ملتا ہے. یہاں ہندو بھی آتے ہیں, مسلم بھی آتے ہیں, سب دھرم کے لوگ یہاں پہ آتے ہیں. اور یہ چادر اس یہاں سے اس کے لیے جا رہی ہے کیونکہ ہمارا بھائی چارہ سیکر والے جو یہاں سے فیض پا رہے ہیں وہی ہماری درخواست وہاں خواجہ غریب نواز کو ہر سال دیتے ہیں, اور ابھی بھی یہی دے رہے ہیں کہ خواجہ غریب نواز سے یہی دعا ہے کہ ہمارے مطلب آپسی بھائی چارہ بنا رہے, ہمارے دیش میں امن اور سکون بنا رہے. مہان صوفی سنت خواجہ غریب نواز معین الدین چشتی کا 808واں عرس منایا جا رہا ہے. اس موقع پر سیکر سے بڑے حکیم صاحب کی درگاہ سے چادر روانہ کی جا رہی ہے. امن دیش میں امن شانتی اور بھائی چارہ کا سوہارت کے لیے چادر ہمیشہ کی طرح اس بار بھی روانہ کی جا رہی ہے, اور یہ چادر پچھلے 3 سالوں سے لگاتار ادے سیوا سنستھان کی طرف کی جانب سے لگاتار روانہ ہوتی ہے, اور یہ 2 مارچ چھٹی شریف کے موقع پر وہاں چڑھائی جائے گی, عقیدت کے پھول پیش کیے جائیں گے, اور دعا کی جائے گی کہ سیکر کی ترقی ہو اور دیش میں امن چارہ امن چین بھائی چارہ بنے رہے. جس طرح دیش کے حالات چل رہے ہیں اس حساب سے ہم دعا کرتے ہیں کہ دیش کے حالات صحیح ہو اور پورے ملک میں بھائی چارہ بنا رہے. ہر سال کی طرح اس سال بھی ادے سیوا سنستھان اور سماج سیوی ساتھی کی طرف سے خواجہ صاحب کی چشتی کی درگاہ اجمیر کے لیے دیش میں شانتی سمپنتا خوشحالی کی منت کے لیے چادر پیش کی جا رہی ہے, چادر اجمیر بھیجی جا رہی ہے اسی کامنا کے ساتھ کہ دیش کے حالات اچھے ہوں, دیش میں ترقی ہوں, لوگوں کا جیون خوشحال ہو اور آپس میں بھائی چارہ اور محبت قائم رہے.